السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم دعائے قنوت بمائے ترجمہ پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعائے قنوت: اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونحلہ ونترک من یفجرک۔ اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق۔ اردو ترجمہ: اے اللہ، ہم تجھ سے دعا مانگتے ہیں اور تجھ سے بخشش چاہتے ہیں اور تجھ پر ایمان لاتے ہیں اور تجھ پر بھروسہ کرتے ہیں اور تیری نا شکری نہیں کرتے اور تیرے نافرمانی سے علیحدگی اختیار کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تیرے ہی کے لیے نماز پڑھتے ہیں اور تجھے سجدے کرتے ہیں اور تیری طرف کوشش کرتے ہیں اور ہم حاضری دیتے ہیں اور تیری رحمت کے امیدوار ہیں اور تیرے عذاب سے ڈرتے ہیں۔ بے شک تیرا عذاب کافروں کو پہنچنے والا ہے۔ دعائے قنوت تو عام طور پر صلات وتر میں پڑھی جاتی ہے، لیکن اس کی بڑی فضیلت ہے۔ انسان اس میں اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک عہد کر لیتا ہے کہ اللہ، میں تیری نافرمانی کبھی بھی نہیں کروں گا اور میں تیری ناشکری کبھی بھی نہیں کروں گا، اور اس سے وہ یہ عہد کر لیتا ہے کہ میں آپ کا شکر گزار رہوں گا، آپ کا کبھی بھی ناشکری نہیں کروں گا۔ تو دوستو، آج سے ہم عہد کر لیں گے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کبھی بھی نہیں کریں گے۔ ویڈیو کو دیکھنے کا شکریہ۔ مزید اچھی اچھی طرح ویڈیوز اور مزید دعاؤں کے لیے ہمارے چینل کو اپنے ساتھ ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک کیجیے گا۔ شکریہ۔